Hey, Tom. Tom is having a good time. نعرہ لا الہ الا اللہ،
لا الہ کی بنیاد ہے مگر لا الہ کی بنیاد ہے مگر معراج آفری ہے جلالت حسین ہے معراج آفری ہے جلالت حسین کی. میں اپنی طرف سے بتانا چاہتا ہوں حسین کیا ہے. یہ بہت بات ہے کمپلیٹ کرنے کے بعد یہ شیئر کیا کہ بھائی کو میں نے پوسٹ مارٹم کیا تو مطلب کیا پہ دو واقعات ہیں تاریخ نامے کے جلد کا واقعہ ہجرت کا واقعہ کیا تھا رسالت کی شہادت. ہجرت کا واقعہ کیا تھا رسالت کی شہادت اور محبوب شناسی ہے شہادت حسین. محبوب شناسی ہے شہادت حسین کی. کلمہ حیات جاویدان مضمون کربلا کلمہ حیات جاویدان مضمون کربلا ہر لفظ پر لکھی ہے عبارت حسین کی. کلمہ حیات جاویدان مضمون کربلا ہر لفظ پر لکھی ہے عبارت حسین کی. اسلام کی حیات کا نقشہ بنانے کو اسلام کی حیات کا نقشہ بنانے کو کامائی کر بنا میں شجاعت اسلام کی حیات کا نقشہ بنانے کو کامائی کر بنا میں شجاعت حسین کی. اور ہو کر شہید زندہ و جاوید ہو گئے ہو کر شہید زندہ و پائندہ ہو گئے. اذہان و فکر پر ہے حکومت حسین. اذہان و فکر پر ہے حکومت حسین کی. کہ انور زمان و دہر میں کچھ نام ہے یزید. انور زمان و دہر میں کچھ نام ہے یزید. محفوظ حشر تک ہے طہارت حسین. Thank you.